اللہ الرحمن الرحیم اللہ رب العزت ہمارے ان فوجی جوانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جو ہماری اور ہمارے بچوں کی حفاظت کے لیے دور دراز اونچے پہاڑوں پر بستہ موسم میں بھی ہماری حفاظت پر مامور ہیں اپنے گھر اور اپنے گھر والوں سے دور یہ نوجوان جب کبھی دل میں کوئی تنگی محسوس کرتے ہیں تنہائی کا شکار ہونے کے بعد گھر والوں کی یاد انہیں ستانے لگتی ہے بیوی بچوں کا پیار انہیں بے قرار کر دیتا ہے تو یہ کیسے اپنی محفلیں سجا لیتے ہیں یا آپ زیر نظر ویڈیو میں دیکھ رہے ہوں گے برفباری کے خوبصورت موسم میں یہ نوجوان اپنی بیرکوں سے باہر نکل کر اپنے ساتھیوں کو محظوظ کرنے کے لیے بڑے ہی زبردست انداز میں رقص کر رہے ہیں اپنے ان فوجی جوانوں کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا اللہ رب العزت کے ذات انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے آمین سم آمین